ضلع انتظامیہ لاہور پرائز کنٹرول کے حوالے سے متحرک اسسٹنٹ کمشنر ماڈل ٹاؤن ذیشان نصر اللہ رانجا فیلڈ میں ان ایکشن، کالج روڈ ماڈل ٹاؤن اور جوہر ٹاؤن میں پرائز چیکنگ کے حوالے سے سخت کریک ڈاؤن، 21 انسپیکشنز کی گئیں، 5 خلاف ورزیاں پائی گئیں، 1,11,000 روپے کے جرمانے عائد کر دیے گئے۔